बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम या अली मदद। मैं हूँ शुएब खान, अल-मनान रोज़गार ऑफिस मरी रोड रावलपिंडी से। उम्मीद करता हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह सुब्हान ताला अपने हबीब हज़रत मोहम्मद सरकार दो आलम सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तुफ़ैल अम्बिया इकराम मौला इकराम सहाबा इकराम 1,24,000 12 इमाम 14 शहीद करबला तमाम पीरों फ़कीरों वलियों नेक बुज़ुर्गान दीन के तुफ़ैल मौला अली गाजी अब्बास इमाम हसन इमाम हुसैन बीबी ज़ैनब बीबी सकीना दाई अलीमा बीबी मरियम के तुफ़ैल हर कुरान पाक के उस लफ्ज़ उस आयत के तुफ़ैल जो आप कलमा गो मुसलमानों के हक़ में बेहतर हो। अल्लाह ताला आपको अपनी हिफ्ज़ व ईमान में रखे, खुशहाल रखे, आपके कारोबार में तरक्की दे, आपके कारोबार में बरकत डाले, आपके कारोबार में को नज़र बद से बचाए, आपको जोड़ी भर कर खुशियाँ दे, आपको तंगदस्ती से, बीमारी से, मुफलिसी से, गुर्बत से, लोगों की बदनज़र से, लोगों के बुरे ख्यालात से, लोगों के नकाम अज़ाम से बचा कर रखे। आपका हर कदम मुबारक हो। अल्लाह ताला आपको अपने सिवा किसी का मोहताज न करे। अल्लाह ताला आपको अपने गैब के ख़जानों से माली मदद करता रहे, खुल के रिस्क देता रहे, आपकी हर जायज़ ख्वाहिशात पूरी हो। और जो मुखालफीन हासदीन जो कमीनापन का मुजाहरा करते हैं, जलसी करते हैं, मुंह पे मीठे हैं, चौधरी साहब, राजा साहब, मलक जी, कुरैशी साहब, फलाना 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 बगलगीर होते हैं, जब भी ज़रा ज़ोरदार डालते हैं तो होते हैं ना, देखते हैं आप महफ़िलों में, शादियों में, खुशगमियों में, खुशी में, गमी में तो बैठते हैं। तो आप जो है वो यहाँ पे जो फिर उसके बाद जनाबी वाले आपके हाथ चूमते हैं, आपके गोडों पे को हाथ लगाते हैं, फिर वो आपके साथ साथ बहुत से तारीफ़ करते हैं, लेकिन वो वक्ती तारीफ़ होती है। और जो वक्ती तारीफ़ होती है वो फिर वक्ती होती है। जो आपके पीठ पीछे बुराई करते हैं, जो आपके ख़िलाफ़ साजिशें होती हैं, अल्लाह ताला उनको हिदायत दे। सबकी दुआ यही होनी चाहिए। और जो बंदा, जो मर्द औरत हदायत नहीं पकड़ता, आपके मुखालफत में मुखालफिन के साथ मिलकर साजिशें करता है, अल्लाह सुब्हाना ताला पहली बात तो ये उन्हें हदायत दे। अगर वो हदायत नहीं पकड़ते तो फिर उन्हें गज वज के क्या करे, तबाह करे, बर्बाद करे, हलाक करे। क्योंकि हज़रत अली का कौल है कि हर बड़े दुश्मन को बड़ा दिल करके माफ़ कर दिया करो, लेकिन जो आपके रिस्क का दुश्मन बन जाए, जो आपके जो किरदार पर बिला वजह उंगली उठाए, जो आप पर इल्ज़ाम तराशी करे, जो आपको ना अच्छा खानता देख सकता है, ना अच्छा कपड़े पहनता देख सकता है, ना आपके स्कूल, ना आपके बच्चे और बच्चियों को स्कूल कॉलेज में पढ़ता देख सकता है, इन सब जो आपके हासदीन हैं वो ख़ानदान में भी होते हैं, कारोबारी भी होते हैं। अगर एक बंदा रोज़गार में लगा हुआ है तो दूसरे की कोशिश यही होती है कि ये बेरोज़गार रह जाए, ये मुफलिसी का शिकार हो जाए। अल्लाह सुब्हाना ताला ऐसे तमाम मुनाफिकीन को तबाह बर्बाद करे, हलाक करे, गज वज के कहा करें आमीन सुम आमीन या रब्बुल आलमीन। आज की वीडियो मैं बनाने का मकसद, मेरी हर दूसरी वीडियो आपके पास आ जाती है और बहुत से लोग मेरे पास आ रहे हैं। आज पाकिस्तान में बेरोज़गारी इतनी बढ़ गई है कि पेट्रोल महंगा होता है तो हर चीज़ ऑटोमेटिक महंगी होती है। एक होता है ना, दाल चावल चीनी महंगी हुई, चले जी, आटा महंगा नहीं हुआ, घी महंगा नहीं हुआ, लेकिन यहाँ पे ये है कि एक पेट्रोल बढ़ता जाता है और फिर हर चीज़ महंगी होती है, सब्ज़ी, दाल, चावल, चीनी, हर चीज़। और बंदे का जो है वो घर का जो है वो चलाना ख़र्चा मुश्किल हो जाता है। आज मैं मुझे फ़ख्र हुआ कि मेरा दायरा इस काबिल हुआ कि मेरे पास बहुत से पढ़े लिखे भी लोग आते हैं। और आज तो मुझे बड़ा फ़ख्र हुआ, और फ़ख्र इस बात का हुआ कि आज मेरे पास एक आर्मी के रिटायर एयर कमोडोर साहब आए हैं। मैं फ़र्ज़ी बातें नहीं करता, झूठ नहीं बोलता, मेरा एक बाकायदा एक सिलसिला है। तो वो मेरे पास आए और मुझे उन्होंने कहा कि जनाब मैं APS आर्मी पब्लिक स्कूल का प्रिंसिपल भी रह चुका हूँ एयर कमोडोर से। तो उन्होंने मुझे जो है वो डॉक्यूमेंट्स दिए, तो मेरे पास हैं, वो मेरे पास हैं, ये चीज़ें मेरे पास पड़ी हुई इनकी। तो वो एयर कमोडोर भी रह चुके हैं, बड़े ओहदों पे फायज रह चुके हैं, और 70 साल उनकी उम्र थी। वेल लुक थे, बोल चाल से पता लगता था, बहुत अच्छे ओहदे पर फायज रहे हैं। फिर मैंने उनकी CV ली और उनसे वादा किया कि इंशाअल्लाह जी आपको जॉब दूंगा,
ضرور دوں گا۔ پولیس پٹیشن اسلام آباد کے رہنے والے تھے۔ انشاءاللہ شعیب خان المنان روزگار آفس آپ کو ہر طرح کی جاب پرووائڈ کرے گا۔ اس کے لیے میں نے اپنا کام جو ہے مزید وسیع کرنے جا رہا ہوں اور وسیع کر رہا ہوں۔ پڑھے لکھوں کے لیے زیادہ نوکریاں نکال رہا ہوں، کمپنیوں میں ہر جگہ پہ بے روزگاری بہت ہے۔ جو میرے پورے پاکستان دیکھیں، مجھے لوگ کہتے ہیں جی کہ آپ لاہور والے کو دیتے ہیں، کراچی والے کو دیتے ہیں، بالکل ہے جی۔ میں پاکستان کی سرحد جہاں سے شروع ہوتی ہے وہاں اور جہاں پہ ختم ہوتی ہے سب کو دیتا ہوں۔ وزیرستان سے بھی آ جائیں میرے پاس، شمالی وزیرستان، میر علی، جنوبی وزیرستان سے بہت سے پٹھان بھائی آتے ہیں۔ کوئی پڑھے لکھے ہیں، زیادہ تر ان پڑھ ہوتے ہیں، کوئی کم پڑھے لکھے ہوتے ہیں، کسی کو ٹھیک طرح سے اردو بھی نہیں بولنے آتی، لیکن وہ ہوتے پشتو اسپیکنگ ہے، لیکن میں پھر بھی ان کو ایسی جگہ لگاتا ہوں جہاں پہ کھانا پینا 3 ٹائم انہیں فری ملے، کیونکہ آج کل کھانا پینا بڑا مہنگا ہے۔ تو میرے پاس جی مجھے اس وقت راولپنڈی اور اسلام آباد کے بنگلوں میں، فارم ہاؤس میں مجھے بٹ مین چاہیے۔ بٹ مین جو نوکری ہوتی ہے، وہ جو بٹ مین ہوتے ہیں این سی بی کی جنہوں نے کی ہوتی ہے، ان کو پتہ ہوتا ہے کہ بٹ مین کیا ہوتے ہیں۔ بٹ مین عرفان مولا ہوتا ہے، جو اعلیٰ ریٹائر آرمی افسران، کرنل، میجر جنرل، لیفٹیننٹ جنرل اور کے ساتھ ان کے گھروں میں کام کیا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ ایک تو وہ چیز ہوتی ہے، اور ایک مجھے وہ ہر فن مولا ہوتے ہیں، صاحب کے جوتے پالش کرتے ہیں، گاڑی سے دھو دیتے ہیں، کپڑے استری کراتے ہیں، سارا کچھ کرتے ہیں، وہ انڈی بنا لیتے ہیں، کارپوج دھوتے ہیں، چیز لا کے دیتے ہیں، ہر چیز ہر فن مولا، اسے کہتے ہیں ہم بٹ مین۔ میں بتا دیتا ہوں، تو بعض لوگوں تو یہ نہیں پتا کہ کچن ہیلپر کیا ہوتا ہے، تو یہ بھی میں بتا دیتا ہوتا ہوں۔ تو اسی طرح مجھے جو ہے اسلام آباد راولپنڈی کے فارم ہاؤس بنگلوں میں بٹ مین کے ساتھ ساتھ ہیلپر چاہیے۔ ہیلپر کیا ہوتا ہے؟ ہیلپر کیا ہوتا ہے کہ اگر کوک ہے تو آپ نے اس کے ساتھ کام کرنا ہے، اگر آپ کو کچھ بھی نہیں آتا تو آپ نے صفائی ستھرائی ڈسٹنگ کرنی ہے، جھاڑو مارنا تو ہر بندہ کر لیتا ہے، لیکن جھاڑو مارنے کا بھی طریقہ ہوتا ہے۔ بڑے گھر ہیں، بنگلے ہیں، ان پہ کارپٹ ہوتے ہیں، میکلین ہوتے ہیں، ان پہ برش زیادہ تر استعمال کیا جاتا ہے، اور وہ بھی بتا دیا جاتا ہے۔ کوئی ماں کے پیٹ سے سیکھ کے نہیں آتا، لیکن آپ کام کرنے والے ہوں، کام پہ لگانا۔ میرا کام ہے 10 منٹ میں نوکری دوں گا۔ صبح 9 سے 4 بجے تک میں اور میڈم اقرا جو ہے یہاں پہ آپ کے سامنے لیے حاضر خدمت ہوتی ہے۔ آپ آئیں، کام لیں، انشاءاللہ کام پہ لگائیں گے۔ کھانا پینا، رہائش، وقت پہ تنخواہ کی گارنٹی میں لکھ کے دیتا ہوں۔ راولپنڈی اسلام آباد کے اندر ابھی تک کوئی ایسا روزگار آفس، امپلائمنٹ آفس، امپلائمنٹ ایجنسی جنہوں نے بہت سے لاکھوں کروڑوں روپے اپنے دفاتر میں لگائے ہیں، لیکن ان کے پاس اتنی ویکینسیاں نہیں ہیں، اور جو صرف فیسیں لے کر، سیویاں لے کر آپ سے فیسیں لے کر رکھتے جائیں گے، آپ کو کام پہ نہیں لگائیں گے۔ انشاءاللہ میرے پاس جو کام ہوتا ہے میں ڈنکے کی چوٹ پہ کہتا ہوں میرے پاس ہے جی، آئیں کام پہ لگا دیں۔ بندہ دور سے آیا، جس کام کا ماہر ہے، اگر وہ میرے پاس نہیں ہے میں اس کو دوسری جگہ لگا دیتا ہوں، اور اس سے وعدہ کرتا ہوں جیسے ہی اس قسم کا کام آیا میں تمہیں کال کروں گا، لگا دوں گا۔ بندے کو بے روزگار نہیں رہنے دیتا۔ کھانا پینا، رہائش، وقت پہ تنخواہ، وقت پہ مہینے کی چھٹی، وہ میں فوری طور پر بتا دیتا ہوں۔ تو جس نے آنا ہے، مرد ہیں، عورت ہیں، بچہ بوڑھا جو، تو میرے پاس آئیں انشاءاللہ۔ سال کے 12 مہینوں میں 365 دنوں میں میرے پاس نوکریاں ہوتی ہیں۔ ہفتے کے 7 دن ہمارا صبح 9 سے آفس 4 بجے کھلا ہوتا ہے، کوئی چھٹی نہیں ہوتی۔ میڈم اکرام ہم یہاں پہ موجود ہوتے ہیں۔ ایڈریس نوٹ کر لیں، 0312 50 54 021 یہ میرا موبائل نمبر ہے۔ واٹس ایپ کال، وائس میسج، SMS نہ کیا کریں، میں اس کا شروع دن سے خلاف ہوں۔ اگر واٹس ایپ پہ اسی پہ میرا واٹس ایپ ہے، اگر مجھ سے کوئی آپ وزٹنگ کارڈ سینڈ کرنے کو کہیں کہ ایڈریس بتا دیں، میں وہ کر سکتا ہوں۔ باقی واٹس ایپ کال مت کیا کریں، ڈائریکٹ عام سادہ کال تو وہ کیا کریں۔ تو میں 9 سے 4 انشاءاللہ آپ کی سنتا ہوں۔ 9 سے 4 بجے تک میرا ٹائم ہے، اس ٹائم پہ آ جا کریں، میں آپ کو کام پہ لگا دوں گا۔ 4 بجے ہمارا آفس کلوز ہو جاتا ہے۔ تو باقی دوسری بات، ایڈریس نوٹ کر لیں، المنان روزگار آفس، مری روڈ، موتی محل چوک، موتی پلازا، دوسری منزل، لیاقت باغ جہاں پہ بے نظیر شہید ہوئی تھی، اس کے ساتھ ہی موتی محل چوک، موتی پلازا، بڑا مشہور پلازا، باہر بورڈ لگے ہوئے ہیں، میری تصویر لگی ہوئی ہے، آپ آ سکتے ہیں، مل سکتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں۔ آپ انشاءاللہ آئیں، میرے پاس آئیں، بورڈ بھی لگے ہوئے ہیں، دکانداروں سے پوچھیں، دفاتر والے سے پوچھیں کہ اس پلازے میں کتنے روزگار آفس ہیں، کون سا اچھا ڈیوٹی دیتا ہے اور کون ذمہ داری سے دے رہا ہے۔ تو آپ کا دل مطمئن ہو، آپ کا ضمیر مطمئن ہو، پھر آپ دل و دماغ سے مطمئن ہو، تو پھر میرے پاس آپ نوکری لینے آئیں، انشاءاللہ آپ کو ملے گی۔ باقی کل تک کے لیے ایک نئی ویڈیو کے لیے مجھے اور میڈم اقرا کو اجازت دیں، انشاءاللہ نئی ویڈیو کے ساتھ کل ملیں گے۔ والسلام۔